इतनी समझदार है कि क्या बताऊं। ये इसको इस जगह से इतना प्यार है, वो बच्चे दिए हैं, बच्चे बड़े हो गए फिर भी उनको छोड़ के इसी जगह पे पैदल पहुंच गई। तीन बड़े तो एक भी क्रॉस करना मुश्किल है यहाँ पे। आत्मा निकु है जेड़ा है हमने सोचा था दस्तरखान यहाँ पे लगाएंगे, लेकिन फायदा नहीं है, दस्तरखान पे ये खाते नहीं है। दो तीन दस्तरखान पे बैठेंगे, बाकी इधर उधर फिर भागते हैं ये। बात मैं उन कुत्ती नु दे बेचारे। خیر کثیر کثیر الحمدللہ کچھ لوگ اکثر پوچھتے رہتے ہیں ویڈیو کے اندر کہ یہ آپ کھانے میں ان کو کیا لیتے ہیں، یہ ہوتا ہے مٹن اور چکن مکس، اور کچھ کو دیتے ہیں ہم کیٹ فوڈ، یہ کیٹ فوڈ نہیں کھاتے اس لیے ان کو کیٹ فوڈ ڈالتے ہی نہیں ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں کیٹ فوڈ کیا ہے، ہم نے پہلے شروع شروع میں تجربہ کیا کہ کیٹ فوڈ ڈالتے تھے، یہ نہیں کھاتے تھے، بھوک کے باوجود بھی نہیں کھاتے تھے، کچھ کھا لیتے تھے، لیکن جو گوشت ہے نا مرغی کا اور مٹن یہ خوش ہو کے کھاتے ہیں، بہت ہی خوش ہو کے کھاتے ہیں یہ بلے، کیونکہ ان بیچاروں کو کیٹ فوڈ کبھی کسی نے نہ ڈالا ہے نہ کبھی انہوں نے کھایا ہے۔ اس کے بعد ہم نے کوشش یہی کی ہے کہ چکن اور مٹن جو ہے نا یہی ہم ان کو دیتے ہیں۔ ایک وہ چھوٹا سا بیٹھا ہے، یہ وہاں پہ بیٹھا ہے، میں دکھاتا ہوں، یہ بیٹھا ہے، کیا نام، یہ دیکھ، اس کو بھی دیتے ہیں آخر پہ، اس کو بھی کھانا دیتے ہیں۔ فاطمہ او تھے کہ نکو بیٹھا ہوں کھانا دے، اے آؤ دیکھ بیٹھا ہے جگہ پہ، چھوٹا بچہ یہ بیٹھا ہے، اور ابھی وہاں پہ اس کو چھوٹے کو کیونکہ چھوٹے جو ڈرتے ہیں ان میں ایک بیماری ہے جانوروں کے اندر جو مجھے پسند نہیں ہے، بس جو بڑے ہوتے ہیں وہ چھوٹوں سے کھانا بھی چھینتے ہیں اور مارتے بھی ہیں، سبھی نہیں، 100 میں 90% جو ہے نا یہ جانوروں میں چیز مجھے پسند نہیں، یہ جو بڑے ہیں وہ چھوٹوں کو مارتے بھی ہیں اور کھانا بھی چھین لیتے ہیں، یہ چیز ان کی پسند نہیں ہے۔ بس پھر بھاگ رہے ہیں اس طرف، یہ بھی آیا فاطمہ، اے ہون آیا، یہ بھی ابھی آیا بےچارا، کہیں سویا ہوگا، ان کو جو کھانا دیا ہے اس کے باوجود بھی ابھی بھوکے ہیں یہ بیچارے، جو کھانا دیا ہے نا اس کے باوجود ابھی بھوکے ہیں یہ بیچارے، یہ دیکھو یہ بیچارے، یہ آ رہے ہیں فاطمہ کے ساتھ ساتھ، یہ دو ابھی تک ان کو کھانا دیا ہے، ماشاء اللہ تبارک اللہ، یہ بالٹی فل تھی، ہم نے سوچا تھا یہ بالٹی کافی ہے، لیکن یہ بالٹی بھی ختم کر دی، اتنی بھوک ہے ان بیچاروں کو،
इतनी समझदार है कि क्या बताऊं। ये आसान बात नहीं है, कहना और सुनना आसान लग रहा है, रोड तो एक भी क्रॉस करना मुश्किल है यहाँ पे। आत्मा निकु है जेड़ा है हमने सोचा था दस्तरखान यहाँ पे लगाएंगे, लेकिन फायदा नहीं है, दस्तरखान पे ये खाते नहीं है।